اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات ناظرین، السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، بی بی معصومہ اور امام رضا علیہ السلام کی ولادت پر عشرۂ کرامت کے عنوان سے کہ ہر روز ہمارے درمیان کوئی نہ کوئی عالم دین آ رہے ہیں۔ آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ مشہد کی نایاب ہستی اور بہترین متدین عالم دین میں جن کا شمار کیا جاتا ہے، میری مراد ہے حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا سید مرتضیٰ حسین نقوی صاحب قبلہ، کہ اس وقت اسٹوڈیو میں تشریف لا چکے ہیں۔ قبلہ کی خدمت میں چلتے ہیں اور انشاءاللہ قبلہ سے استفادہ حاصل کرتے ہیں۔ قبلہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پروردگار آپ کو جزائے خیر دے، مولا سلام آپ کو ہمت و طاقت عطا کرے، اور تمام مومنین کی خدمت میں ان ایام کے سلسلے میں مبارکباد پیش کرتے ہوئے اس امید کے ساتھ پروردگار جلد وہ موقع دکھائے کہ تمام مومنین کو مشہد مقدس کی سرزمین پہ آتے ہوئے دیکھیں۔ الہی آمین، الہی آمین۔ قبلہ، جیسا کہ مولا کی یہ ولادت کے ایام ہیں، عیدی کے دن چل رہے ہیں، آقا سے عیدی لینا ہے، کیونکہ دو دو ولادتیں ہیں امام موسیٰ کاظم کے گھر میں، ایک خود بی بی معصومہ سلام اللہ علیہ کی ہے، دوسری مولا امام رضا کی ہے، اور اس وقت ہم لوگ سرزمین مشہد المقدس پر ہیں اور آقا کی زمین پر ہیں، تو آقا سے انشاءاللہ عیدی لیں گے اور مولا سے یہی عرض کریں گے، عیدی جو ہم لوگ کی ہو کہ آپ کے فرزند کا ظہور قرار پائے انشاءاللہ، اور یہ ناظرین جو ہیں مولا کے خدمت میں بہرحال زیارت کے لیے آ سکیں، کیونکہ دل تڑپ رہے ہیں، سب کے راستے بند ہو چکے ہیں کافی دنوں سے، کہ خدا ان راستوں کو کھولے۔ قبلہ، جیسے کہ ہم لوگ کی گفتگو مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام پر چل رہی ہے، کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کو، جیسا کہ تاریخ میں بھی ہے کہ مولا امام رضا کو مدینے میں بہت زیادہ پریشان کیا گیا، اور آقا کو اسی طرح سے جیسے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو جانے پر مجبور کیا گیا تھا، بہرحال امام رضا علیہ السلام کو بھی مجبور کیا گیا۔ تو یہاں پہ ایک سوال جو یہاں پہ اٹھتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ کون سی وجوہات تھی کہ جس کی بنا پر مولا امام رضا علیہ السلام کو مدینہ چھوڑنا پڑا، کہ اگر مختصر توضیح ہو جائے تو ناظرین بھی استفادہ کریں انشاءاللہ۔ سامعین کے سامنے اکثر لوگ اس بات سے ناواقف ہیں کہ امام رضا مدینہ سے آئے کیوں، جب یہ سلسلہ مومنین پہ کھل جائے گا کہ وجوہات کیا تھی تو مامون کی حقیقت بھی کھل جائے گی کہ مامون محب اہل بیت نہیں تھا، بلکہ اس کی ایسی وجوہات بنی ہیں کہ امام رضا علیہ السلام کو بلایا گیا۔ یعنی کچھ لوگ قبلہ، یہ بھی خدشہ ہوتا ہے کہ مامون شاید محب اہل بیت تھا، اہل بیت کا چاہنے والا تھا، لوگ یہ بھی کہتے ہیں، ایسے لوگوں کے ذہن میں رہتا ہے، کہ بلکہ اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ وہ شیعہ تھا، لیکن شیعہ نہیں تھا۔ بہرحال چونکہ حکومت ایک سیاست کا نام ہے، اس حساب سے ہر مذہب کو اپنایا جا سکتا جی۔ علت جو امام رضا علیہ السلام کی بنی ہے، ہارون رشید کے دو بیٹے تھے جی جی، ایک مامون اور ایک امین کے نام سے جی، چونکہ دونوں دو ماؤں سے تھے، ایک عرب ماں سے تھا اور ایک ایرانی ماں سے، عجم تھا یہ مامون، ایرانی ماں سے تھا جی جی۔ اس نے سوچا کہ اگر مامون کو سب پہ مسلط کر دیا تو عرب تھوڑا یعنی جنگی سلسلے ہو سکتے ہیں، اس لیے انہوں نے آدھا حصہ مامون کو دے دیا، ایران کا اور خراسان کا یہ حصے، اور باقی حصہ امین کو دے دیا۔ صحیح، اب اتنا حصہ ہوتے ہوئے یعنی لوگوں کو ایک شکر ادا کرنا چاہیے، بھائیوں میں لڑائی ہوگی، اور حصہ یعنی لینے کے ہرس و لالچ جو ہے، طمع و لالچ جو ہے، ہم حقدار ہیں اس حصے کے بھی۔ صحیح۔ اب دونوں بھائیوں میں لڑائی ہوئی، تو لڑائی میں مامون کے پاس فوج کم تھی، اچھا امین کے پاس فوج زیادہ تھی۔ صحیح، کیونکہ یہ سلسلہ اس کا پہلے سے تھا، عرب کا سلسلہ تھا، تو فوج زیادہ، عرب ایسے بھی پہلے بھی وہاں جنگ جدال والے سے، ان کے پاس فوجی پہلے سے موجود تھی، پہلے سے موجود تھے، اس کے پاس فوج اتنی نہیں تھی، لیکن جالے لوگ تھے، اچھے تھے، کیونکہ ایرانی لوگ لڑنے میں، یہ زیرک بھی بہت، سنتے ہیں تاریخ، بہت زیرک تھا، یہ بہت زیادہ پڑھا لکھا، بہت زیرک تھا۔ پہلی وجہ یہ بنی کہ اس نے جب دیکھا میرا لشکر ہے، تو اس نے چھوٹا لشکر دیکھ کے کہا میرا لشکر کامیاب نہیں ہو سکتا۔ صحیح، تو اس نے ایک منت مانی کہ اگر، یہ تاریخ میں لکھا کہ اگر میں جنگ میں کامیاب ہو گیا تو امام رضا علیہ السلام کو خلافت دوں گا۔ اچھا، یعنی اس سے یہ پتا چلا دشمن ہوتے ہوئے بھی منت پہ اسے یقین تھا کہ ان کے وسیلے سے فتح ہو سکتا ہے، ان کے وسیلے، یعنی اسے منت کب مانتا ہے جب راستے سارے بند ہو جائے جی جی، اسے معلوم تھا میں بالکل رہ گیا، جنگ میں شکست ہوگی جی، اس نے پہلی منت یہ مانی کہ میں اگر یعنی کامیاب ہو گیا تو امام رضا علیہ السلام کو مدینے سے بلا لوں۔ صحیح، اس کے بعد
دوسری علت اور واقع ہوا بھی امام رضا کی بانی منت کے ذریعے سے تھوڑے لشکر سے ہیوی لشکر پہ کامیاب ہو گئے. دوسری علت یہ تھی کہ لوگ بار بار شکایت کرتے تھے امام رضا فوج جمع کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, تو اس نے کہا اتنی دور رکھنے کی بجائے امام کو اپنے قریب بلا لیا جائے تاکہ ان پر نگاہ رکھی جائے کہ امام رضا علیہ السلام کیا سلسلہ کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں. جی جی, یہ وجہ وجوہات بھی تھی. تیسری وجہ یہ تھی کہ جب امیر اور مامون کی جنگ جاری تھی تو مختلف علاقوں سے علوی حضرات کھڑے ہو گئے تھے, جن میں سے محمد محروق بھی ہیں, دوسرے بھی ہیں, یہ مختلف علاقوں سے خبر, یعنی اس وجہ اس علت میں بھی کھڑے ہوئے کہ یہ انہوں نے آئمہ کو ان کا حق دینے کی خاطر سے انہوں نے حکومت قائم کیا جی. اور اس کے بعد آئمہ کے ساتھ انہوں نے بدتمیزی کی, امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے ساتھ جو انہوں نے حال کیا اس کی وجہ سے لوگ کئی مقامات پر سیدزادے اور یہ انہوں نے بغاوت کی جی. عالم بغاوت کھڑے کی, ان ایک ایک سے لڑنا مامون کا بس کی بات نہیں. صحیح, تو اس نے تمام سلسلوں کو ختم کرنے کی خاطر سے امام رضا علیہ السلام کو بلا کر, یعنی اس کی ایک یہ سیاست تھی کہ اگر امام ہمارے پاس آ گئے تو سب خود بخود ساکت ہو جائیں گے, سب ساکت ہو جائیں گے, سب فتنے بیٹھ جائیں گے اور میں سکون میں آ جاؤں. ہاں, کیونکہ خود ہم کہیں گے دیکھو امام کو تو ہم نے حکومت دے دی ہے امام کو, یعنی یہ بھی ایک چال تھی, لیکن ہاں یہ چال تھی, یعنی بلانا یہ تھا, حکومت تو دینا نہیں تھی مولا کو اس کا, اگر حکومت دینا ہدف ہوتا بھائی کیوں مار ڈالتا وہ اپنے. یہی بات میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر اسے یعنی حکومت سے پیار نہ ہوتا تو اپنے بھائی کو قتل نہ کرتا. بھائی کا قتل کرنے کا مقصد یہی تھا کہ اسے حکومت کا پیار تھا, تو جب بھائی برداشت نہیں کر سکتا تھا تو امام رضا علیہ السلام کو کیسے برداشت کرنا. امام کو بلایا اور امام کو خلافت کا سلسلہ دیا, اس کے بعد امام نے انکار کیا تو کیا ولی عہد بننا پڑا. ولی عہد بھی امام نے شوق سے قبول نہیں کی, ولی عہدی وہ بھی امام کے اوپر یعنی جبر کیا اور قتل کی دھمکیاں دی, دھمکی دی کہ مولا نے اس کو قبول کیا ہے. لوگوں نے پوچھا مولا آپ کتنے اونچے عہدے پر ہیں, کہہ رہے مجھے اس سے زیادہ مدینے میں اچھا تھا کہ میں اپنے نانا کے پاس. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بس وہ سلسلے بنے یہاں پر لانے کے. اگر یعنی اتنا محب تھا پھر امام کو قتل کرنے کے بہانے اس نے یہ سلسلہ کیا کیوں؟ اور یہ کہتے ہیں مامون کے دور میں ترقی کا زمانہ تھا, اسلام نے بڑی ترقی کی, وہ اسلام کی ترقی نہیں تھی. امام کو یعنی نقل کفر کفر نواز ذلیل کرنے کی خاطر سے اس نے مختلف مناظرے رکھے. صحیح صحیح, کہ امام کو نیچا دکھایا جائے تاکہ ہنسا جائے, امام کا مقام شیعوں کے نظروں سے گلایا جائے. یہی حال تھا کہ جب اس نے یہاں تک پہنچا, جب دیکھا نہیں کر سکتا تو اس کے بعد یہ امام کے سے حسد کرنے لگا. صحیح, اور یہی موجب بنا کہ امام کو اس نے زہر دیا. اللہ اکبر, اللہ. لیکن ملتا تاریخ میں اس نے کافی مناظرے کر, جتنا مناظر امام رضا کے دور میں شاید ہوا کسی معصوم دور میں نہیں ہوا, اور بہت بڑے بڑے مناظر اس نے بلائے. اور یہی مناظرے والے سلسلے میں اس امام کا ایک لقب ہے, السلام علیکم ایھا الشمس الشموس. سبحان اللہ, سورجوں کے درمیان سورج. سبحان اللہ, یعنی ہر سورجوں کے درمیان سورج, کیا یعنی باقی سورج تھے لیکن ان کے آگے کسی کے آگے بادل آ گیا, کسی کا کچھ آ گیا. صحیح, یہاں پہ ولی عہدی کے زمانے میں جیسے یہ سورج کی شعائیں پھیلی ہیں اسلام میں, یعنی اسلام جتنا زیادہ مولا رضا اور امام صادق علیہ السلام ملتا ہے اتنا کسی دور میں ایسا نہیں ہوا. کیونکہ امام رضا علیہ السلام کو بھی موقع مل گیا تھا, یعنی موقع تھا, کیونکہ آپ ولی عہد ظاہراً جو بنے تھے, کیونکہ مولا ولی عہد بہرحال شرائط کے ساتھ بنے تھے, کہ جو شرطیں آپ نے بہرحال پہلے بیان کی ہیں, تو یعنی یہ تھا کہ اس زمانے میں اسلام پھیلا بھی خوب ہے. پہلے امام صادق کے دور میں پھیلا, لیکن چند لوگ آئے ہیں آپس میں, یعنی ظاہراً پورے لوگ نہیں آئے, لیکن امام رضا علیہ السلام کے لیے رسمن پورے پورے یعنی گروپوں کو بلایا آتے تھے, باقاعدہ گروپ آیا کرتے تھے. اور ایسے ایسے موقع آئے جب اسلام کو خطرہ پڑا, ان میں سے ایک عیسائی جب وارد ہوا تو ایک عجیب انداز میں اس نے مناظرے شروع کیے. عالم اسلام حیران پریشان, سارے مولوی بیچارے ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ گئے کہ آگے جواب کیا نہیں اس کا. آگے کہتا ہے بتاؤ تمہارے تم جناب عیسیٰ کو مانتے ہو؟ کہہ رہے جی مانتا. کون کہے گا ہم حضرت عیسیٰ کو نہیں مانتے؟ کہا اچھا پھر بتاؤ ہم تمہارے نبی کو نہیں مانتے, آپ ہمارے عیسیٰ کو مانتے ہیں لیکن ہم آپ کو آپ کے نبی کو نہیں مانتے. صحیح, لیکن دیکھو جس کو دوست اور دشمن مانے وہ زیادہ قوی ہے. جی جی, تمہارے تو صرف خود مانتے ہو. صحیح. دوسرا سوال یہ کرتا تھا کیا آپ لوگ انجیل کو مانتے ہو؟ کیا مانتے ہیں؟ لیکن ہم آپ کے قرآن کو نہیں مانتے. اوہو, اس طرح اب مولانا خاموش, جواب کیا دیں؟ تو جتنے درباری سب بیٹھے سب خاموش بیٹھے. پہلے اس نے یعنی جب اسلام یعنی شہر میں داخل ہوا تو پہلے سے مناظرے کرتا ہوا, یہ مناظرے کرتے کرتے دربار تک پہنچ گیا. اب وہاں پہ بھی ایسا سوال کیا, تمام کے تمام علماء خاموش, کے جس کا جواب کیا ہے, کیا جواب دیں؟ کون کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ کو نہیں مانتے؟ اگر کہتے ہیں تو وہ پھنستے ہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں ہم پیغمبر کو نہیں مانتے. کون کہتا ہے انجیل کو نہیں مانتے؟ اگر انجیل کو جو نہیں مانے گا وہ خود کافر ہو جائے گا, اور کہتا ہے ہم قرآن کو نہیں مانتے. اب ایسی مشکل سچویشن میں
انہیں مشکل کشا یاد آ گیا. سبحان اللہ. تو کہتے ہیں اس کا حل صرف امام رضا کر سکتے ہیں اور کوئی نہیں کر سکتا. سبحان اللہ. امام رضا علیہ السلام کو بلایا گیا, مسند میں بیٹھے, ارے بھائی جیسے یہ علماء ویسے آپ ہیں, آپ نے کیا جواب دینا, ان سے تو کوئی جواب بن نہیں پایا. کہہ رہے وہ انہوں نے علم حاصل کیا, ہم وارث باب مدینہ. سبحان اللہ. سبحان, ہم عطا کرنے والے ہیں, وہ فقط لینے والے ہیں. سبحان اللہ. پوچھو کیا پوچھتے ہو, کہتے کہ آپ حضرت عیسیٰ کو مانتے, اسی طرح حملہ کیا جیسے پہلے کرتا چلا تھا, لیکن اسے یہ نہیں معلوم یہ کوئی اور ہیں, وہ کوئی اور تھے. کہا کہ آپ حضرت عیسیٰ کو مانتے ہیں, کہا اس عیسیٰ کو مانتے ہیں جس نے آخری نبی کے آنے کی بشارت دی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ایسا جواب دیا, ایک دم خاموش ہو گیا. یہ آج تک ایسا جواب بھی کسی نے دیا. کہہ رہا اس عیسیٰ کو نہیں مانتا میں جس نے آخری نبی کی بشارت ہی نہیں دی. سبحان اللہ. کہا اچھا پھر آپ بتائیں انجیل کو مانتے. کہ اس انجیل کو مانتا ہوں جس نے قرآن اور پیغمبر کی بشارت دی. سبحان اللہ. سبحان بس یہیں پہ خاموش ہوا. جب دیکھا لوہا گرم ہو چکا امام رضا علیہ السلام نے, تو کہتے ہیں میں نے سنا ہے جناب عیسیٰ نمازیں بہت کم پڑھتے تھے. صحیح. اب اس کا سینہ جو جھکا ہوا تھا پھر تن گیا. کہہ رہے میں آپ کو عالم سمجھتا تھا, آپ تو کیسی باتیں کر رہے ہیں. زہد عیسیٰ مشہور ہے, تمام دربار میں سناتا ہے یہ امام رضا کیسی باتیں کر رہے ہیں. صحیح. کہہ رہے جناب عیسیٰ یعنی دن کو نمازیں پڑھتے تھے, رات کو عبادت کیا کرتے تھے, روزے رکھتے تھے, اتنی عبادت تھی کہ مشہور تھی. کہہ رہے اگر وہ نمازیں پڑھتے تھے تو کس کی نماز پڑھتے تھے؟ سبحان اللہ. تمہارے مطابق تو خدا تھے. سبحان اللہ. تو خدا ہے تو خدا کس کی عبادت کر رہا ہے؟ تو اپنی عبادت تو نہیں کر سکتا. سبحان اللہ. اگر وہ یعنی بندے تھے, اگر وہ خدا تھے تو کس کے روزے رکھتے تھے؟ صحیح. جیسے دیکھا امام کے قدموں میں گرا اور اسلام لاتا ہوا نظر آیا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بس ہر ان کا مناظرہ امام رضا کا شہرت کا سبب بنا, جو مامون کے دل میں حسد کا سبب بنا. ہاں یعنی جو چاہتا تو اس کا برعکس ہوا. قبلہ بہت اچھی بہرحال گفتگو رہی, اور ہمارے درمیان ایک شاعر اہل بیت بھی موجود ہیں, چلتے ہیں ان سے استفادہ کرتے ہیں. مولا کے شان میں اشعار سنتے پھر انشاءاللہ ہم لوگ پلٹتے ہیں اپنی گفتگو کی طرف. ناظرین کچھ دیر کے لیے آپ سے وقفہ چاہتے ہیں, شاعر اہل بیت کو سننے کے بعد انشاءاللہ اپنی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اے درد کے داماں سلطان خراسان, آلہ ہے تیری شان اے ناطق قرآن. ہم سب کا ہے ایمان جنت ہے خراسان, کیا جو ذکر علی کا رضا کے روزے پر, رضا کے روزے پر کیا جو ذکر علی کا رضا کے روزے پر, رضا کے روزے پر. نجف کا دیکھا نظارہ رضا کے روزے پر, رضا کے روزے پر. قبول ہو گئی توبہ رضا کے روزے پر, قبول ہو گئی توبہ رضا کے روزے پر. پڑھا جو سورہ توبہ, پڑھا جو سورہ توبہ رضا کے روزے پر, رضا کے روزے پر. غریب ہو نہیں جا سکتے حج پہ آؤ چلو, غریب ہو نہیں جا سکتے آؤ حج پہ چلو. ثواب حج کا ملے گا, ثواب حج کا ملے گا رضا کے روزے پر, رضا کے روزے پر. خدا کا شکر کے دھڑکن کا اور نوبت کا, خدا کا شکر کے دھڑکن کا اور نوبت کا. تھا رنگ ایک ہی جیسا, تھا رنگ ایک ہی جیسا رضا کے روزے پر, رضا کے روزے پر. سمجھ میں آ گئی خود راہ مستقیم مجھے, سمجھ میں آ گئی خود راہ مستقیم مجھے. پڑھا جو حمد کا سورہ, پڑھا جو حمد کا سورہ رضا کے روزے پر, رضا کے روزے پر.
یہاں پہ کوئی گناہگار آ نہیں سکتا، یہاں پہ کوئی گناہگار آ نہیں سکتا، کہیں لکھا نہیں دیکھا، کہیں لکھا نہیں دیکھا رضا کے روزے پر، رضا کے روزے پر مضیف شاہ خراسان میں کھلی مجھ پر، مضیف شاہ خراسان میں کھلی مجھ پر حقیقت من و سلوا، رضا کے روزے پر، رضا کے روزے پر علی علی کی صدا دے رہا تھا جب میں نے، علی علی کی صدا دے رہا تھا جب میں نے کلام پاک کو کھولا، کلام پاک کو کھولا رضا کے روزے پر، رضا کے روزے پر ملا یوں رزق کے جیسے قطار اونٹوں کی، ملا یوں رزق کے جیسے قطار اونٹوں کی، سوال رزق کیا تھا رضا کے روزے پر، رضا کے روزے پر، رضا کے روزے پر، رضا کے روزے پر۔ حضرت ناظرین، یہ تھے شاعر اہل بیت جنہیں آپ نے سماعت کیا مولا کی مدح میں اشعار سنا رہے تھے، اور ہم لوگ پلٹتے ہیں پھر قبلہ کے پاس۔ قبلہ، بہرحال جیسا کہ ہم لوگ کی گفتگو مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام پہ چل رہی تھی کہ امام رضا علیہ السلام مدینے سے بہرحال خراسان کی طرف، مرب کی طرف جو لائے گئے ہیں، اس میں سے بہرحال یہ ہے کہ ایک کچھ شبہات بھی آتے ہیں، کچھ چیزیں بھی آتی ہیں کہ امام رضا علیہ السلام کو جو مدینے سے خراسان جو لایا گیا ہے، کن راستوں پہ لایا گیا تھا اور کیا وجوہات تھی کہ وہ راستہ بہت طولانی ہو گیا تھا، اس کی ایک مختصر ایک وضاحت اگر ہو جائے۔ دیکھیے، امام رضا علیہ السلام کو پہلے ہم نے پہلے سوالوں میں ذکر کیا کہ محب اہل بیت نہیں تھا۔ اگر محب اہل بیت ہوتا تو شارٹ کٹ راستہ قم کی سرزمین سے، ان راستوں سے جہاں شیعہ بہت سے وہاں سے لایا، یہ ان راستوں سے لایا گیا جو لوگ امام کو پہچانتے ہی نہیں تھے، جس جگہ سے آگاہ نہ تھے، آگاہ نہیں تھے اور جانتے نہیں تھے، اور چاہتا یہ تھا کہ کوئی استقبال کے لیے بھی مولا کے نہ آئے۔ صحیح صحیح، اسی لیے ایسے راستوں سے گزارا گیا جہاں لوگ امام سے آشنا نہیں تھے، لیکن سلسلہ اس کے بالکل الٹ ہو گیا، جو نہیں جانتے تھے وہ امام کو دیکھ کے کہتے تھے کیا خوبصورت چہرہ ہے، ایسا لگتا ہے انبیاء کا چہرہ، سبحان اللہ، کیا چلنے کا انداز ہے، کیا گفتگو کا انداز ہے، ایسا لگتا ہے پیغمبر کے سامنے گفتگو کر رہا ہوں، اس انداز میں، یعنی ان راستوں سے گزرتے ہوئے آئے۔ اور بعض مقامات پر چونکہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے بعد لوگوں نے یعنی مشہور کر دیا تھا کہ امام غائب ہوئے، اسی کی وجہ سے ایک اور فرقہ بنا تھا، اس کو بھی باطل کرنے کی خاطر سے امام بیچ میں ایک واقفیہ کر کے جو ایک فرقہ بن گیا تھا، جی جی، تو اس کو باطل کرنے کی خاطر سے امام نے قدم قدم پہ معجزات دکھائے، سبحان اللہ۔ اسی طرح ایک شخص نے عالم خواب میں دیکھا کہ پیغمبر بیٹھے ہیں ایک مسجد میں، تو آگے کھجوروں کا تشت پڑا، تو یہ کہتے ہیں میں نے جا کے سلام کیا تو پیغمبر نے ہاتھ بڑھا کر میرے ہاتھ میں کھجوریں، سبحان، اب میں نے جا کے باہر گنی، تجسس ہوتا کتنی ملی، سبحان، تو دیکھا 18 تھی، اب مجھے سمجھ میں نہیں آیا خواب میں اس کی تعبیر کیا، یعنی 18 کھجوریں، 18 یعنی آیا تو 18 سال یا 18 دن یا 18 گھنٹے، اب کچھ کرے سر میرا گیچ ہے، کیا اس کی تعبیر کیا ہوگی، کرے میں بھول گیا خواب چھوڑ دیا، کچھ عرصے بعد معلوم ہوا کہ پیغمبر کے بیٹے یہاں پر آ رہے ہیں، سبحان اللہ، کہ میں ملنے کے لیے گیا، آتا پتا پوچھتے ہوئے اسی مسجد میں مولا بیٹھے، مقام بھی وہی ہے جہاں پیغمبر بیٹھے، سبحان اللہ، جو خواب میں دیکھا، جو خواب میں دیکھا اسی مقام پہ پیغمبر بیٹھے، یعنی امام رضا علیہ السلام بیٹھے، سبحان اللہ، بس پتا چلا پیغمبر کی جگہ پر پیغمبر کے جیسے ہی آتے ہیں، ہمارا ان کے نائب ہیں۔ کہ میں دیکھا کھجوروں کا تشت بھی اسی طرح پڑا، میں نے جا کے مولا کو سلام کیا، مولا نے جواب سلام دے کر ہاتھ بڑھایا، کھجوریں مجھے میرے ہاتھ میں دی، جی، میں نے باہر آ کے گنی دیکھے 18۔ اچھا، یعنی وہی سیم ویسے جیسے جیسے خواب میں دیکھا تھا وہ بالکل ویسا ہے، 18 کھجوریں۔ واپس آیا تو کہا مولا تھوڑا سا زیادہ دے دیں، بیوی بچے ہیں، اطراف میں شہر ہیں، آپ کا تبرک ہوگا، میں لوگوں میں تقسیم کر دوں گا، سبحان اللہ۔ تو امام مسکرا کے فرماتے ہیں اگر میرے نانا نے زیادہ دی ہوتی میں بھی زیادہ، واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان، بس امام نے گن کے نہیں دی تھی، لیکن ہاتھ وہی انداز، کیونکہ خود فرزند ہیں تو ان کے نائب ہیں، تو سب کچھ اندازہ بھی اتنا،
سبحان اللہ، جن کا ہاتھ کا اندازہ اتنا ہو ان کی گفتار کا انداز بھی وہی سبحان اللہ، اس لیے جو پیغمبر کا گفتار کا اندازہ وہی امام رضا علیہ السلام کا. بہرحال ان راستوں سے گزرتے ہوئے نیشاپور کا راستہ بھی ہے جہاں پہ امام نے ایک جنازے کی رونے کی آواز سنی، تو امام پہنچے، جنازے کو کندھا دیا، لا کے دفنایا. ایک شخص نے کہا مولا آپ اس سے پہلے ملے؟ کہا نہیں ملا. پھر کیسے امام نے اس کے سینے پہ ہاتھ رکھا، جنت تمہیں مبارک ہو، یعنی بشارت دی، مولا بشارت دی اسے، اس کی قبر میں اتار کے اسے بشارت دی، سینے پہ ہاتھ رکھے تمہیں جنت مبارک ہو. کہا مولا آپ اس سے ملے؟ کہا نہیں. کہا دیکھا اس سے پہلے؟ کہا مدینے بھی آیا؟ کہا نہیں. کہا آپ نے کیسے دے دیا؟ کہا ابھی تم امام سے آشنا نہیں ہو، امام کے سامنے ہفتے میں دو مرتبہ اعمال پیش ہوتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کے جب اعمال آتے تھے ہم نے اس میں کوئی برائی نہیں دیکھی. سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی یہاں سے ایک ہمارے لیے بھی پیغام ہے. جی جی، یہ ہمارے امام کی خدمت میں ہمارے جو اعمال پیش کیے جاتے ہیں، یعنی ایسا ہم کردار بنا لیں کہ معصوم ہماری آ کر گواہی دے دیں. گواہی دیں، دیکھیں یہ ہم اپنے انداز سے پیش کر سکتے ہیں. دو سال کا بچہ اگر اسے یقین ہو کہ باپ دیکھ رہا ہے تو وہ بڑے احتیاط سے کام کرتا ہے. سبحان اللہ، ہمیں اگر اتنا یقین ہو ہمارا امام ہمیں دیکھ رہا ہے تو ہمارے انداز میں مختلف ہو جائے گا. اگر غیبت کریں گے تو سوچیں گے امام تو نہیں دیکھ رہے، اگر کسی سے جھوٹ بولیں گے تو یہ تصور کریں گے امام تو نہیں سن رہے. بھائی امام کے سامنے اعمال پیش ہونے، تو اس عنوان سے انسان اپنے آپ کو بہتر کرتا ہوا نظر آتا. سبحان اللہ سبحان اللہ قبلہ، بہت عمدہ واقعہ گفتگو رہی. یہاں پہ بہرحال آپ سے ایک عرض ہے، شاید ناظرین کی بھی درخواست یہی ہوگی کہ مولا امام رضا علیہ السلام کی بھی مناسبت ہے، بی بی معصومہ کی بھی، کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کہ جنہوں نے بی بی معصومہ کو امام کی شہادت کے بعد سب کچھ آپ ہی کی ذمہ داری پر رہا، کہ ملتا ہے کہ جیسا کہ روایت یہ ہے کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے تقریباً 17 یا 19 آپ کے فرزند تھے، بہرحال بیٹی بیٹیاں ملا کر ملتا ہے آپ کے، یعنی اتنی اولادیں ہونے کے باوجود، جب جناب معصومہ وہاں سے قم کے لیے آپ آئی ہیں اور آپ کے ساتھ اور بہنیں بھی آپ کی موجود تھیں، لیکن جو مرتبہ اللہ نے جناب معصومہ کو دیا ہے وہ اور بیٹیوں کو کیوں عنایت نہیں کیا؟ دیکھیں اس میں بھی کچھ علتیں ہیں جس کی وجہ سے بی معصومہ سلام اللہ علیہا کو مرتبہ ملا. حالانکہ بی بی معصومہ کی بہنیں قم اور اطراف قم میں ہیں. جی جی، ایک جناب سکینہ ہیں، جی جی فاطمہ کہک ہیں، وہ یعنی تھوڑا آگے کر کے قم سے. اس کے علاوہ اور بھی ہیں، بہت مشہور ہیں، خدیجہ ہیں، یزد میں جی ہیں، ایسے کافی آپ کی بہنیں جو ہیں، لیکن کسی کا وہ مرتبہ، کسی کے وہ فضائل نہیں ہے جو بی بی جتنے جناب فاطمہ معصومہ. یعنی سب سے بڑی کہ قیامت کے دن شفاعت کرنے والا اللہ یا فاطمہ تو اشفائیلی فل جنت، فل جنت سبحان اللہ. جنت میں ہمارے ایک آدمی نہیں کہہ رہا، لاکھوں کروڑوں انسان جو ابھی تک آتے جا رہے ہیں. سبحان اللہ، اس کا مطلب ہے کہ اگر پورے اہل محشر کی بھی بی بی شفاعت کریں گی سب جنت. اللہ اکبر اللہ اکبر، یعنی یہ باقاعدہ زیارت کے جملات ہیں کہ یا فاطمہ تو اشفائیلی فل جنت قبلہ. جیسا کہ بہرحال یہ یعنی زیارت کے فقرات بھی یہی ہیں، زیارت کے فقرات بھی یہی ہیں کہ جنت تو بہرحال وہ حدیث کے مطابق کہ امام رضا علیہ السلام کی بھی حدیث ہے اور خود امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بھی حدیث ملتی ہے کہ جنت تو بہرحال یہاں بی بی معصومہ کی ہم نے زیارت کر لی، جنت ہم پر واجب ہو ہی گئی ہے. اب جنت پہنچ گئے ہیں، اب جنت میں پہنچنے کے بعد یعنی جو یہ جملہ ہے کہ یا فاطمہ تو اشفعیلی فی الجنہ، یہ فاطمہ معصومہ جنت میں ہماری سفارش کرے جنت میں قبلہ، یعنی واقعی یہ مقام والا جو آپ کو ہے یعنی کسی اور کو شاید. سب سے بڑی بات، باقی زیارتوں میں بھی یہ فکرہ ملتا ہے، شاہ عبدالعظیم اور باقی زیارتوں میں، لیکن بی بی معصومہ کی زیارت کا یہ فکرہ اس لیے مہم ہے کہ زیارت کو انشاء کرنے والے بھی امام رضا علیہ السلام. سبحان اللہ سبحان، یعنی آپ کی زیارت جو ہے امام رضا علیہ السلام، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور دوسری بات کہ بی بی کی فضیلت اس عنوان سے ہے کہ جس گود میں امامت پلی ہے اسی گود میں بی بی پلی. واہ واہ واہ، دو اولادیں ہیں بی بی نجمہ خاتون کی، سبحان، ایک کا نام امام رضا علیہ السلام، ایک کا نام بی بی معصومہ، سبحان. یہ سگے فقط یہی دو دو ہیں، باقی ہیں باقی میں، لیکن دو سگے ایک ماں سے ایک باپ سے جو، یعنی لیکن دونوں کی فضیلت دیکھیں صحیح کہ دونوں کو خدا نے ایسی فضیلتیں عطا کی ہیں جس جو کسی کو عطا نہیں کی. ایک تو شفاعت ہے بی بی معصومہ کے حوالے، سبحان اللہ سبحان اللہ. دوسری چیز، امام رضا علیہ السلام باب الشفا کسی امام کا نہیں ہے، صرف امام رضا علیہ السلام. سبحان اللہ سبحان اللہ، باب شفا امام رضا علیہ السلام، سبحان اللہ. اور لنگر خانہ صرف امام رضا علیہ السلام. یہ سارا چیپٹر ہے پورا کا پورا، کتنی فضیلت ہے اس لنگر خانے کی. سارا تو ایک بات کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب وبا پھیلی تھی وہاں پر، کیا نام ہے، سامرہ میں، جی جی، تو انہوں نے کیا کہا تھا، امام زمانہ کی والدہ کو ہدیہ کر. سبحان، تو آپ کی مشکل آسان ہو، مشکل آسان ہوگی زیارت عاشورہ پڑھ کے ہدیہ کر دیں. سبحان اللہ، تو امام زمانہ کا وہاں شفا خانہ نہیں تھا، صحیح، بابو شفا نہیں تھا، صحیح، لیکن پھر ان کی والدہ کی عظمت اتنی تھی،
ہاں یعنی والدہ کے توسط سے، ان کے امام کی عظمت کی وجہ سے، والدہ کی عظمت کتنی تھی سبحان اللہ، بتاؤ سبحان جس کی دو اولادوں کی اتنی عظمت ہو، اللہ نے شفا خانہ بھی دیا اور پانی آب شفا بھی دیا سبحان اللہ، اور جن کی شفاعت اہل محشر کے کام آئے، اس بی بی کی عظمت کتنی ہوگی سبحان اللہ سبحان، ہم نے کبھی سوچا نہیں، کاش ہم لوگ بھی زیارت عاشور پڑھ کے بی بی نجمہ خاتون کو ہدیہ کریں کہ اپنے بیٹے سے کہہ دیں جن کی ایک شفاعت سے سارے کام ہو سکتے ہیں، جو ہماری مشکلات جو ہیں جس طرح کی ساری مشکلات آئی ہوئی ہیں، اگر ہم لوگ اس طرح سے آج کے دور میں بھی جو ہماری مشکلات آئی ہیں اسی رویے کو اگر ہم لوگ اختیار کر لیں تو انشاءاللہ وہ ہماری وہ مشکلات حل ہو سکتی ہیں۔ بہرحال ایک اور وجہ بھی بیان کرتا ہوں، جی جی جی، کہ امام رضا، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے پاس شیعوں کا ایک گروپ آیا کہ مسئلے پوچھنے کے لیے، امام نہیں تھے تو بی بی معصومہ نے جواب دیا سبحان اللہ، جب باہر آئے تو کہا کہ کہاں آئے تھے، کہا آپ سے کچھ سوال کرنے آئے تھے، کہا پوچھو، کہا آپ کی بیٹی نے بتا دی، اللہ کہہ رہے کیا جواب دے، کہا یہی ہے جواب دیے، تو مولا نے تین مرتبہ کہا فداہا ابوہا، اللہ تمہارا باپ تم پہ فدا ہو جائے، یہ پہلا فکر کیا پیغمبر اکرم نے جناب سیدہ صلی اللہ علیہ وسلم، اتنی عظمت تھی اس بی بی کی کہ باپ کو اپنے آپ کو فدا کر رہا، سبحان اللہ، وہ پیغمبر اپنے آپ کو فدا کر رہے ہیں یا امام اپنے آپ کو اپنی بیٹی کے اوپر فدا کر رہا، سبحان اللہ، یعنی اللہ نے واقعی جو مقام بی بی جناب فاطمہ معصومہ کو دیا، واقعی اس کا جتنا ہم لوگ شکرانہ ادا کریں کہ پروردگار نے بہرحال ہم لوگ کو بھی توفیق دی ہے زیارتوں پہ بھی، بہرحال معصومہ کے ہم لوگ گئے ہیں، اور خدا سے یہی دعا ہے کہ قبلہ یہ زمانہ بہت بہرحال پورا شوب چل رہا ہے اور سارے راستے بند ہو چکے ہیں، مریضی بیماری ہے، بہرحال وقت میں ہمارے گنجائش نہیں، انشاءاللہ کہ کبھی اور آپ کو زحمت دیں گے انشاءاللہ کسی موضوع پر، انشاءاللہ بس یہی چاہتے ہیں کہ ناظرین کے لیے بہرحال کافی لوگوں نے التماس دعا، خاص طور سے بہت سے لوگ بیمار ہیں، گھروں میں ہیں، ہاسپٹلوں میں ہیں، اور یہ ایام عیدی کے دن چل رہے ہیں، انشاءاللہ مولا سے اور بی بی سے بھی عیدی لیا جائے، قبلہ اگر دعا کرا دیتے تمام مریضوں بیماروں کے لیے اور خاص طور سے بے روزگاروں کے لیے جو اس وقت مشکلات روزی روزگار کی اور اولاد کی ہے، انشاءاللہ تاکہ ہم لوگ بھی بہرحال اس سے استفادہ انشاءاللہ فیض حاصل کر سکیں، بے حق زہرا و ابیہا و بالہا و بنیہا، پروردگارا تمہیں واسطہ ہے دو ہستیوں کی عظمتوں کا، جو جو بیمار ہیں جہاں کہیں بیمار ہیں، ان دو ہستیوں کے صدقے میں ان کو جد عدد شفا عاجلہ الہی آمین، پروردگارا تمہیں واسطہ ان دو ہستیوں کا، جو بے روزگار ہیں ان کو باعزت روزگار عطا فرما، جن کو روزگار دیا ہے ان کے روزگار میں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، پروردگارا امام کی رضا پہ خرچ کرنے کی توفیق مرمت فرما، پروردگارا تمہیں واسطہ جو زیارت کے راستے میں ہمارے پیسے خرچ ہوتے تھے زیارت پہ آتے تھے، پروردگار ان پیسوں کو پھر توفیق عطا فرما کہ ہمیں زیارات کربلا اور مشہد نصیب فرما، پروردگارا تمہیں واسطہ جناب سیدہ کا اور ان دو ہستیوں کا، پورا شوب زمانہ ہے شیعوں کی مشکلات کا حل ایک چیز میں ہے، وہ ہے ظہور امام زمانہ، پروردگارا ان دو ہستیوں کے صدقے میں امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، آپ کا ظہور ہم سب کے لیے عافیت و رحمت قرار دے، ہمیں اپنے امام کے اعوان و انصار میں شامل فرما، ایک دعا اور ہے پروردگار تا قیام قیامت ہماری نسل میں سے کوئی دشمن اہل بیت قرار نہ دینا، پروردگارا ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، اعلی علین جوار سید الشہداء میں جگہ عنایت فرما، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ قبلہ بہت بہت شکر گزار ہوں اپنی طرف سے بھی اور ناظرین کی طرف سے کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، اور یہ پروگرام بھی اختتام پر پہنچتا ہے۔ حضرات ناظرین، یہ تھے ہمارے بہت ہی بزرگوار اور بہت ہی حبیب اور محبوب دوست جسے کہہ لیا جائے، اور بزرگوار کی بہرحال ہر طرح سے ہمیشہ آپ کو بہرحال زحمتیں دی ہیں، شفقتیں آپ کی رہی ہیں، مولانا مرتضیٰ صاحب قبلہ۔ حضرات ناظرین، دعا یہی ہے، میری ایک آخری دعا یہی ہے، پروردگار موت سے پہلے ہم سب کو جنت البقیع پہ بھی سایہ دیکھنا نصیب کر دے، آمین۔ چلے حضرات، اجازت چاہتے ہیں، جیسے اس پروگرام میں آپ سب سے ملاقات ہوئی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کسی اور عالم دین سے آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔امام رضا قربون کبوترات، یه نگاهیم بکن به زیر پات، من اومدم
پیش تو زانو زدم، خودمم خوب میدونم چقدر بدم، خبر دارم از همه دل میبری، دلای شکست رو خوب میخری، قرارمی صاحب اختیارمی، واسه من همین بس کنارمی، میخوام بگم که تویی پناه من، کرمت بیشتر از گناه من، بذار تا یک دل سیر نگات کنم، اومدم از ته دل صدات کنم.